बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी FPSC लेक्चरर उर्दू 2025 के सिलसिले में टॉप 100 क्वेश्चंस पर मुश्तमिल पर्चा आपके लिए पेश किया जा रहा है। इस पर्चे में उर्दू के साबका पर्चाजात से लिए गए अहम तरीन सवालात हैं और ये पर्चा 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहला हिस्सा उर्दू अदब पर, दूसरा हिस्सा शख्सियात और अक़वाल पर, तीसरा हिस्सा उर्दू ज़बान क़वाइदो लुग़त पर और चौथा हिस्सा असनाफ़ अदब ज़बान व तारीख़ पर है। पाँचवा हिस्सा अदब व सकाफ़त पर है और इन पाँचों हिस्सों से पैटर्न के मुताबिक सवालात शामिल किए गए हैं। हमारा पहला हिस्सा उर्दू अदब नस्र व नज़म पर मुश्तमिल है। पहला सवाल है, उर्दू का पहला नावल कौन सा है? तो मिरातुल अरूज़ अज़ डिप्टी नज़ीर अहमद उर्दू का पहला नावल है। आबे हयात किसकी तसनीफ़ है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद की। तिलिस्म होशरबा किसकी तख्लीक है? तिलिस्म होशरबा जो एक दास्तान है, इसकी तख्लीक मुंशी मोहम्मद हुसैन जा और मुंशी अहमद हुसैन कमर ने की है। गालिब की नसर पर सबसे पहली किताब किसने लिखी? तो इसका जवाब अब्दुर्रहमान बजनूरी है, इसे कंफर्म कर लीजिएगा। चिराग तले के मुसन्निफ़ मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी हैं। ख़तूत गालिब की सबसे बड़ी खसूसियत मिज़ा और शगुफ्तगी है। पतरस बुखारी का असल नाम सैयद अहमद शाह है। मुक़द्दमा शेर व शायरी किसकी अहम तनकीदी तसनीफ़ है? अल्ताफ़ हुसैन हाली की है। फ़राक गोरखपुरी का असल नाम क्या था? रघुपति सहाय। नैरंगे ख़याल किस मुसन्नफ़ की किताब है? नैरंगे ख़याल इंशाए हैं जो मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने लिखे। ईसा दमम उर्दू शायरी दीवाने मीर के खालिक मीर तकी मीर हैं। गालिब ने किस बादशाह के दरबार में अपना कलाम पेश किया? तो बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार में गालिब अपना कलाम पेश करते थे। हसरत मोहानी गज़ल के माहिर थे। बांगे दिरा अल्लामा मोहम्मद इकबाल की पहली उर्दू तसनीफ़ है शायरी की। मसनवी सेहरुल बयान मीर हसन ने लिखी। मरसिया के फ़न को अरूज तक मीर अनीस ले गए। साकिनामा जो अल्लामा मोहम्मद इकबाल की शायरी का महासल है, इसकी सिन्फ़ नज़म है। कुलियाते सौदा लिखी मिर्ज़ा रफ़ी सौदा ने। नातिया शायरी की रवायत उर्दू में दक्कनी अदब से आई। शहरे आशोब मरसिया नुमा शायरी की सिन्फ़ से तल्लक़ रखता है। हिस्सा सवम तनकीदो तहकीक उर्दू में तनकीद निगारी का आगाज़ अल्ताफ़ हुसैन हाली ने मुक़द्दमा शेर व शायरी से किया। शेरुल अजम के मुसन्नफ़ शिबली नुमानी हैं। मौलवी अब्दुल हक को क्या लक़ब दिया गया? बाबाए उर्दू शरह दीवाने गालिब प्रोफेसर यूसुफ़ सलीम चिश्ती की किताब है। शरह दीवाने गालिब उर्दू हसरत मोहानी की किताब है। सुखनदान फ़ारस तसनीफ़ है मोहम्मद हुसैन आज़ाद की। तो बातें इकबाल का तर्जमा सैयद नज़ीर नियाज़ी ने 1936 में किया। बाद में डॉक्टर वहीद इशरत ने इन खुतबात का तर्जमा तजदीद फ़िक्रियात इस्लाम के नाम से 2001 में किया। उर्दू तहकीक का सबसे बड़ा मरकज़ पाकिस्तान में मरकज़ी उर्दू बोर्ड इस्लामाबाद है। इल्मी उर्दू लुग़त वारस सरहंदी की किताब है। तनकीद शेर अनीस नागी की किताब है। उर्दू ज़ुबान क़वाइदो लुग़त से सवालात हैं। वो लड़का दौड़ रहा है यानी फ़ेल की किस्म बतानी है तो फ़ेल हाल जारी है। हम कौन सा ज़मीर है? ज़मीर मुतकल्लम है। हम जमा का सीगा है यानी ज़मीर मुतकल्लम जमा। चमकता सूरज, चमकता क्या है? सिफ़त है सूरज की और हालत फ़ाइली है यानी चमकता सूरज में चमकता सिफ़त फ़ाइली है। किताब का जमा किताबें है किस किस्म का फ़ेल है फ़ेल नाक़स है। अदब लफ्ज़ किस ज़बान से आया है या किस ज़बान का लफ्ज़ है? अदब अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। बचपन में कौन सा लाहिका है? तो बचपन में लाहिका पन है। कितना खूबसूरत बच्चा है, ये किस किस्म का जुमला है? ये फ़जाइया जुमला है। दिल जलाना मुहावरा है। अंधेर नगरी चौपट राजा का मतलब है इंतहाई बेतरतीबी।
ایسی جگہ جہاں حکمران کی غفلت یا بیوقوفی کی وجہ سے ظلم، لوٹ مار اور عام بد نظمی کا دورہ ہو۔ دل و جان سے، مکمل اخلاص سے پیارا عزیز سرے خم کرنا یعنی اطاعت کرنا، آسمان سے باتیں کرنا استعارہ ہے بہت اونچا اڑنے کا یعنی بلندی کا۔ لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، کون سی صنف کا مصرع ہے نظم کا؟ صبح اور شام میں کیا تعلق ہے؟ یہ متضاد الفاظ ہیں۔ شاعر لفظ کی جمع شعرا، خوبصورت کس قسم کی صفت ہے؟ یہ خوبصورتی کی کیفیت کو بیان کرتا ہے، اس لیے صفت ایک کیفیت ہے۔ کھانا کس قسم کا مصدر ہے؟ لازمی۔ کتابوں کا مطالعہ میں مطالعہ کیا ہے؟ اگر مطالعہ نام کے طور پر دیکھیں تو اسم ہے، اگر پڑھنا کے طور پر دیکھیں تو فعل ہے۔ قلم کس چیز کی علامت ہے؟ علم کی۔ ادب شخصیات اور اقوال میں سے پہلا سوال ہے، کیوں ضیاء کار بنوں سود فراموش رہوں؟ کس شاعر کا مصرع ہے؟ علامہ محمد اقبال کا۔ سوز اور گداز کا تعلق کس سے ہے؟ غزل کی کیفیت سے۔ سوز اور گداز غزل میں استعمال ہوتے ہیں۔ ادب برائے زندگی کا نعرہ ترقی پسند تحریک نے لگایا۔ بیاد غالب تصنیف ہے عطر رضوی کی، اس نے کلام سے مراد ہے کلام میں ادبی چاشنی ہونا۔ اقبال کو شاعر مشرق کس نے کہا؟ کسی خاص شخصیت نے نہیں کہا، بلکہ یہ عوام میں ان کی شاعری کی وجہ سے مشہور ہوا۔ آخری شب کے ہم سفر کس کی شاعری ہے؟ یہ ناول ہے قرۃ العین حیدر کا اور شعر ہے فیض احمد فیض کا۔ آخر شب کے ہم سفر فیض نہ جانے کیا ہوئے، رہ گئی کس جگہ صبا صبح کدھر نکل گئی۔ غالب کتاب کس نے لکھی؟ غلام رسول ماہر نے۔ رنگ خیال ایک انشائیوں کا مجموعہ ہے جو لکھے محمد حسین آزاد نے۔ تذکرہ گلزار ابراہیم کا تعلق کس صنف سے ہے؟ یہ تذکرہ نگاری ہے۔ ادب عالیہ سے کیا مراد ہے؟ اعلیٰ ادب۔ ادب کی اردو کی ابتدائی غزل کہاں سے شروع ہوئی؟ دکن سے۔ سودا کا پورا نام مرزا رفیع سودا۔ چراغ تلے کس چیز پر بات کرتی ہے؟ معاشرتی مسائل پر مشرتی مزاح کے انداز میں۔ فسانہ آزاد کا شمار ناول نما داستان میں ہوتا ہے۔ مولانا حالی نے تنقید کیوں شروع کی؟ ادب کی اصلاح کے لیے۔ اقبال نے فلسفہ خودی کہاں بیان کیا؟ ان کی اولین تصنیف اسرار خودی میں فلسفہ خودی بیان کیا گیا۔ افسانچہ کس سے نکلا ہے؟ افسانچہ افسانے سے نکلا ہے۔ افسانچے کا مطلب ہے قصہ، روداد، واقعہ۔ منٹو کو کس صنف میں کمال تھا؟ افسانہ نگاری میں۔ اردو لفظ کس زبان سے لیا گیا؟ ترکی سے، جس کا معنی ہے لشکر۔ داستان کی سب سے طویل کتاب کون سی ہے؟ طلسم ہوشربا۔ اردو کی ابتدائی شاعری میں زیادہ سے زیادہ موضوعات کون سے تھے؟ تصوف و عشق۔ انشاء اللہ خان انشاء کا تخلص کیا تھا؟ انشاء۔ شکوہ اور جواب شکوہ میں علامہ اقبال نے کیا موضوع بیان کیا ہے؟ ملت اسلامیہ کا زوال اور امید کا سرے نہاں۔ اس نظم کا شاعر ہے علامہ اقبال۔ اردو نثر کی ابتدا دکنی ادب سے ہوئی۔ اردو زبان کی اصل بنیاد دہلی و دکن میں رکھی گئی۔ اردو زبان میں سب سے پہلا ڈرامہ کس نے لکھا؟ اردو زبان کا پہلا ڈرامہ اندر صبا ہے، جسے امانت لکھنوی نے لکھا۔ 1853 میں لکھا گیا۔ کلیات اقبال میں کتنی اردو کتابیں شامل کی گئی ہیں؟ 4۔ بانگ درا، بال جبرائیل، ضرب کلیم اور ارمغان حجاز کا حصہ اردو کلیات اقبال میں شامل ہے۔ اردو شاعری میں تلمیحات کا استعمال کس نے زیادہ کیا؟ اقبال اور غالب نے زیادہ تلمیحات کو برتا۔ اردو میں سفر نامہ نگاری کا آغاز یوسف خان قبل پوش نے کیا۔ مرحوم لکھاریوں کا ذکر تذکرہ میں آتا ہے۔ شمع اور پروانہ عشق و قربانی یعنی محبوب اور عاشق کی علامتیں ہیں۔ یہ علامتیں محبت، قربانی، فنا جیسی کیفیات کو بیان کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ مجاز اور حقیقت کن اصولوں سے متعلق ہیں؟ مجاز اور حقیقت کو بلاغت میں برتا جاتا ہے۔ فراق اور وصال کو غزل کی روایات میں برتا جاتا ہے، غزل میں برتا جاتا ہے۔ اردو صحافت کا بانی مولوی محمد باقر ہیں۔ عوامی شاعر نذیر اکبر آبادی ہیں۔ لسانی مطالعہ کس چیز کو کہتے ہیں؟ زبان کے سائنسی مطالعے کو لسانی مطالعہ کہتے ہیں، اور لسانی مطالعے ایک کتاب ہے گیان چند جین کی۔
متفرق میں بزم اردو کس ادارے کا نام ہے؟ ادبی تنظیم ہے اردو کے بارے میں۔ اردو زبان کا سب سے پہلا رسالہ جامع جہاں نما تھا جو 27 مارچ 1822 کو کلکتہ سے جاری ہوا۔ گلزار نسیم مثنوی ہے جس میں گل بقولی کی کہانی بیان کی گئی ہے۔ اردو کا سب سے پہلا شاعر امیر خسرو، جدید تحقیق کے مطابق مسعود سعد سلیمان۔ غالب کی پیدائش آگرہ میں ہوئی۔ ڈاکٹر جمیل چالبی کا سب سے اہم کارنامہ تاریخ ادب اردو کو لکھنا ہے۔ اردو لغت بورڈ کراچی میں ہے۔ اردو میں پہلا افسانہ ختیجہ اور نصیر سجاد حیدر یلدرم نے لکھا۔ اس کو مانا جاتا ہے یہ 1903 میں لکھا گیا۔ یگانہ چنگیزی کس طرز کے شاعر تھے؟ منفرد لہجے کے شاعر تھے۔ غزل میں جدت اور باغیانہ تیور متعارف کروائے۔ اردو زبان کو قومی زبان کب قرار دیا گیا؟ 1973 کے آئین آرٹیکل 251 میں اردو کو قومی زبان کے طور پر نامزد کیا گیا تھا۔